बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। इस वक्त इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में मौजूद हूँ। यहाँ पे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत है, लेकिन जो साइफ़र केस की समाअत थी वो थी आज अडयाला जेल में। और उस समाअत की जो अंदरूनी कहानी है वो मैंने आपके सामने रखनी है कि समाअत में हुआ क्या है, और जो पीटीआई के वकला हैं उनकी जानिब से क्या कहा गया, और इमरान खान जो है वो पूरी समाअत के दौरान कहाँ पे थे, शाह महमूद कुरैशी की क्या सूरत हाल थी और उन्होंने क्या कहा अदालत के सामने। चेयरमैन पीटीआई के वकला ने क्या अदालत की सदा की, और जो प्रोसिक्यूशन है 2 दरख्वास्तें उनकी और 1 दरख्वास्त इमरान खान की, वो क्या है, ये सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ कि आज की जो समाअत थी वो अंदरूनी कहानी उसकी क्या है। अडयाला जेल में साइफ़र केस का जो ट्रायल शुरू हुआ है उसकी आज पहली समाअत थी। बहुत इम्पॉर्टेंट इस लिहाज से है कि क्योंकि साइफ़र केस के हवाले से ये बताया जा रहा है कि साइफ़र केस में इमरान खान के ख़िलाफ़ कुछ ऐसे सबूत हैं कि जो उनके लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। ये FIA का कहना है। FIA ने शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को कसूरवार करार दिया है चालान में, लेकिन ये हतमी नहीं है। हतमी तो वो होगा जब ट्रायल होगा और इमरान खान के वकला भी अपना केस पेश करेंगे और फ़ैसला होगा जो अदालत का, वो हतमी होगा। लेकिन आज की समाअत तकरीबन सुबह 9 बजे जज अबुल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन, उसके अलावा जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, FIA के तफ्तीशी अफसर हैं और PTI के वकला जो है वो कसीर तादाद में अडयाला जेल पहुँचे, लेकिन 5 वकला को अंदर जाने की इजाज़त दी गई। ये हमारे ज़राए का कहना है कि सलमान सफदर थे, अली बुखारी थे, तैमूर मलिक थे और 2 और वकला थे। एक फ़ीमेल लॉयर थी जो है अदालत जो अंदर जो जेल समाअत है उसके दौरान कमरा अदालत में वो मौजूद थी। उसके बाद जैसे ही वहाँ पे आज जो है वो समाअत शुरू हुई तो समाअत के शुरू में ही जो इमरान खान हैं और शाह महमूद कुरैशी उनको उस जेल समाअत में कमरा अदालत में लाया गया। उस कमरा अदालत के बारे में ये बताया जा रहा है, जो हमारे ज़राए बता रहे हैं कि 15 बाई 15 का वो लगता है जहाँ पे ये समाअत आज हो रही थी। और इमरान खान और उनके वकला और अदालत के दरमियान एक जो है वो हाइल थी, उनको वहाँ पे जाली लगी हुई थी। वो जाली के दूसरी तरफ थे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी। जो जेल से रास्ता आता है वो उसका जो कमरा अदालत है वहाँ तक, तो उस जाली के दूसरी तरफ इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी मौजूद थे और जाली के इस तरफ जो है वो कमरे में जहाँ पे समाअत हो रही थी वहाँ पे तफ्तीशी अफसर थे, FIA के जज साहब थे और जो इमरान खान के वकला हैं वो वहाँ पे मौजूद थे। तो इसके अलावा जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की पहली आपस में मुलाकात हुई है, और मेरे ज़राए का ये बताना है कि इससे कबल जब से इमरान खान अडयाला जेल मुंतकिल हुए हैं शाह महमूद कुरैशी की उनसे कोई मुलाकात नहीं हुई, ना कोई गुफ्तो शुनीद हुई। और आज पहली मुलाकात थी शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की, और वो वहाँ पे जब उनको अदालत पेश किया गया तो वहाँ पे ये उनकी आपस में बातचीत होती रही। कुछ देर वो बातचीत उन्होंने की, जिसके बाद वो जो वकला जो दलाइल दे रहे थे उन्होंने सुनना जो है वो शुरू कर दिया। एक तो ये बात होगी। इसके अलावा वहाँ पे जैसे ही आज समाअत शुरू हुई तो इमरान खान के वकील सलमान सफदर को अदालत ने कहा कि आज हमने नकूल जो है वो तकसीम करनी है। नकूल वो होती हैं कि जो चालान में प्रोसिक्यूशन जो अपना चालान पेश करती है अदालत के सामने, तो उसकी जो नकूल हैं वो मुल्ज़मान को पेश की जाती हैं कि ये है आपके ख़िलाफ़ केस और ये वो सबूत हैं जो प्रोसिक्यूशन आपके ख़िलाफ़ लाई है, और उसी की बुनियाद पर फिर चार्ज जो है वो फ्रेम होता है। तो नकूल फराम होनी थी, तो नकूल के बाद अगला मरला जो है वो फ्रेमिंग ऑफ चार्ज है, फ़र्द जुर्म आयद होने का मरला है। तो आज जब अदालत ने कहा कि हमने जो नकूल है वो तकसीम करनी है, तो सलमान सफदर साहब ने ये कहा, हमारे ज़राए बताते हैं कि हम जो है वो इन नकूल को हाथ भी नहीं लगाएंगे, और उन्होंने वो नकूल अदालत से जो है वो वसूल नहीं की। ना शाह महमूद कुरैशी के वकील ने और ना इमरान खान के वकील। शाह महमूद कुरैशी के वकील जो हैं वो अली बुखारी हैं, तैमूर मलिक हैं, और इमरान खान के वकील जो हैं वो सलमान सफदर हैं। तो उन्होंने पॉइंट ये उठाया अदालत के सामने कि क्योंकि अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तो जो जेल समाअत है
جیل ٹرائل ہے، اس کے حوالے سے ہماری درخواست وہاں پہ پڑی ہوئی ہے اور اس پر فیصلہ محفوظ ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پوائنٹ پہ فیصلہ دینا ہے، تو اس لیے عدالت اس کیس کو نہ سنے یہ درخواست دی گئی تھی، اور ان کیمرہ جو سماعت ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بھی آبجیکشن اٹھایا گیا عدالت کے سامنے کہ وہ ان کیمرہ سماعت نہیں کر سکتے، نہ کریں۔ تو عدالت کو یہ کہا گیا کہ یہ اوپن جو ہے وہ سماعت ہونی چاہیے، یا جہاں جہاں سینسٹیوٹی انوالو ہے اس معاملے میں، تو وہاں پہ جہاں پہ پبلک میں چیزیں نہیں جانی چاہیے، تو وہ انہوں نے کہا کہ ہم بھی پوائنٹ آؤٹ کر دیں گے اور پروسیکیوشن بھی بتا جائے گی کہ وہ تو آپ پبلک سے دور رکھ سکتے ہیں، خفیہ سماعت اس حد تک رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ ساری سماعت جو ہے وہ ان کیمرہ نہیں رکھ سکتے۔ تو یہ دو پوائنٹس تھے جو سلمان صفدر نے عدالت کے سامنے رکھے، اور جو پروسیکیوشن تھی انہوں نے بھی دو درخواستیں جو ہے عدالت کے سامنے رکھی۔ ایک درخواست تو ان کی یہ تھی کہ اس سماعت کو ان کیمرہ ڈکلیئر کیا جائے، تو اس ان کیمرہ ڈکلیئر کرنے کی درخواست پر جو جج ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جب یہ ٹرائل ہی جیل ٹرائل ہو رہا ہے تو پھر ان کیمرہ ڈکلیئر کرنے کی الگ سے ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر یہ معاملہ جب عدالت میں اس کی سماعت ہونا شروع ہوئی تو پھر ہم اس درخواست کو کنسیڈر کر لیں گے۔ تو اس پوائنٹ پہ عدالت نے اس پروسیکیوشن کی اس درخواست کو ڈسپوز آف کر دیا۔ تو اٹ مین کہ یہ طے شدہ ہو گیا کہ جیل ٹرائل ہوگا اور ان کیمرہ ہی ہوگا۔ اگر معاملہ کہیں پہ آیا تو پھر عدالت اس درخواست کو دیکھے گی۔ اور دوسری درخواست دی جو پروسیکیوشن تھی انہوں نے کہ یہ ٹرائل تیزی سے آگے بڑھایا جائے کیونکہ چالان جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے، تو اس پر بھی اس درخواست کو بھی ڈسپوز آف کیا گیا کہ کیونکہ یہ چالان اور نقول تقسیم ہونی ہے، اب یہ کیس آگے بڑھنا ہے، تو اس پوائنٹ پہ جو پروسیکیوشن کی یہ درخواست تھی اس کو بھی نمٹا دیا گیا، ڈسپوز آف کر دیا گیا۔ اور عمران خان کی درخواست کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی درخواست کی وجہ سے ہی عدالت نے 9 اکتوبر کی تاریخ ڈالی ہے کہ 9 اکتوبر کو ہم آپ کو جو نقول ہیں کیس کی وہ تقسیم کریں گے، دیں گے۔ 9 اکتوبر تک عدالت بظاہر انتظار کرنا چاہ رہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو فیصلہ ابھی آنا ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر لیتے ہیں، جب تک کہ وہ فیصلہ آتا ہے تو پھر ہم جو ہے وہ فردر آگے چلا لیں گے، لیکن اس کی ڈیڈ لائن 9 اکتوبر ہے۔ 9 اکتوبر کو اس میں نقول تقسیم ہوگی اور ٹرائل جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ آج کی یہ جو ہے وہ سماعت تھی، لیکن اس سماعت کا ایک اور بہت امپورٹنٹ پہلو ہے کہ ہم پچھلے 5 روز سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے وکلاء بڑی تعداد میں یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو ایک تو بیٹر کلاس نہیں دی جا رہی، ان کو سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، ان کو کھانے کا بھی ایشو ہے، اور ان کو زہر دینے کی بھی کی تھی جو اپلیکیشن بشرا بی بی جو ہے عمران خان کی اہلیہ، جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی درخواست ہے اس میں انہوں نے یہ بھی خدشے کا اظہار کیا تھا کہ زہر بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو انہوں نے سیکیورٹی، تحفظ، کھانے اور اس قسم کے جتنے خدشات تھے اس کے تناظر میں وہاں پہ درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی، اور وہ درخواست آج بھی جو ہے وہ زیر التوا ہے۔ تو لیکن اس کے برعکس ہم نے دیکھا کہ آج کی جیل ٹرائل کی سماعت میں ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے بھی کوئی ایسی بات، کوئی ایسا گلہ، کوئی شکوہ، کوئی شکایت جو ہے وہ جیل میں سہولیات کے حوالے سے نہیں کی گئی، اور ہمارے ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ کوئی عمران خان نے کوئی بات بھی نہیں کی، اور جو بظاہر ان کا جو تھا وہاں پہ آنا بیٹھنا اور جس انداز میں وہ سنتے رہے ساری پروسیڈنگ، تو وہ اسی طرح تھی جس طرح اٹک جیل میں بیٹھ کر وہ اپنی پروسیڈنگ سنتے تھے۔ میرا سوال جو اپنے جو ذریعے سے یہ تھا کہ کیا عمران خان پریشان تھے؟ انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی چیز جو ہے بظاہر نظر نہیں آ رہی تھی، ایک ریلیکس اور جو ماحول میں بظاہر جو ہے وہ نظر آ رہے تھے۔ تو بات یہ ہے کہ عمران خان کی طرف سے بھی کوئی ایسی چیز ٹرائل جج کے سامنے نہیں رکھی گئی، اور عمران خان کے وکلاء کی جانب سے نہ تحریری طور پر نہ وربلی کوئی ایسی جو ہے بات ٹرائل جج کے سامنے رکھی گئی ہے۔ تو یہ ایک خبر ہے بہرحال کہ پی ٹی آئی کے وکلاء ایک یہ بات کر رہے ہیں پبلکلی، اور ٹرائل جج جو باقاعدہ طور پر جن کی کسٹڈی میں ہے بظاہر عمران خان جو ہے اور شاہ محمود قریشی، کہ اگر ان کو کوئی شکایت، شکوہ، کوئی بیٹر کلاس یا کوئی ایشو ہے جیل میں، تو وہ اس جج کے پاس، جج کے سامنے یہ معاملہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ موسٹ ریلیونٹ ہیں اور وہ جیل میں بھی موجود ہیں، اور وہ اسی وقت جو ہے وہ آرڈرز بھی کر سکتے ہیں۔ اور جہاں پہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ کچھ دیر یہ بولے، انہوں نے کہا کہ ان کی فیملی کے ساتھ ان کو ملنے نہیں دیا جا رہا، ان کے وکلاء کے ساتھ انہوں نے مشاورت کرنی ہے، وہ نہیں ان کے مشاورت کرنے دی جا رہی۔ تو شاہ محمود قریشی نے تو بات کی، لیکن عمران خان صاحب کی طرف سے یا ان کی لیگل ٹیم کی طرف سے کوئی ایسی بات جو ہے وہ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ نہیں کی گئی۔
تو یہ تھی آج کی سماعت. اب 9 اکتوبر کو سماعت ہونی ہے. 9 اکتوبر کو اب دیکھتے ہیں کہ فردر اب اس کیس میں کیا ہوتا ہے, کیا فردر جو ہے وہ عدالت کیا نقول تقسیم کر پاتی ہے, یا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آتا ہے, یا اس کیس کا جو فیٹ ہے وہ اب کیا ہوگا, اور کیا جیل سماعت ہی ہوگی. ان تمام سوالات کے جوابات آنے والے دنوں میں آ جائیں گے. ہم ان سے متعلق بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.